سيارام جاي جاي بولي رام چندر کی ماتا رام چندر کی دیکھر دیکھر کوٹا نا کے دل لو ایک گھر میں ایک گھر لو تھا نہیں یہ تدو تھا بھارت ماتا کی چھتیسگڑھ مہتاری کی اپنے اپنے ماتا پتا کی اور جانجگیر نگریا کی I'm not going to be able to do that.